करते अली ने चांद को देखा तो ये कहा, जैनब तेरी यतीमी का ऐलान हो गया। اللهم لعن قتلة الأمير المؤمنين يعني کوفے میں لوٹ لیا فرزند ابو طالب سربت لگی ہے در کے ہے کوفے کی کمر ٹوٹی تطہیر کے زیور کو سر خاک گری کلثوم پہ پشتائی ہے زینب سر خاک گری ہائے ان کے مقدر کو دے نہ کوئی جا کر جی پائے گی نہ سن کر ہے کہہ دے نہ کوئی جا کر زینب تیری چادر کو کوفے میں لوٹ لیا
جو جام لبے کوثر امت کو پلائے گا ہے جو جام لبے کوثر کیوں ساقی کوثر کو فردوس کے کہہ کر روتے رہے بامو در ہے فردوس کے کہہ کر سہرا کے بھرے گھر کو مخلص نہیں بھولیں گے کوفے کے دیے تحفے مخلص نہیں بھولیں گے ہے کوفے کے دیے تحفے تفسیر پیغمبر کو رب الکعبہ